बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 16 मई साल 2022 और आज पीर का दिन। यकीनन उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का आगाज़ हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात नवाज़ें कि हम आपकी खिदमत। बेशक बेशक। स्टूडियो में रिकॉर्डिंग से पहले जो गुफ्तगू हो रही थी, क्या आप वो गुफ्तगू करना पसंद फरमाएंगे? नहीं, आप पूछेंगे तो मैं यकीनन करूँगा। दादाजी, इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी, हुकूमत तब्दीली का मकसद क्या था? मैं ये इस तनाजुर में पूछ रहा हूँ कि मार्केट 750 पॉइंट नेगेटिव ओपन हुई थी। इट्स ऑल अबाउट परसेप्शन, जो बहुत ज़्यादा वीक बल्कि नेगेटिव हो रही है। 2 घंटे में 1000 पॉइंट से ऊपर थी। जी तबसरा फरमाते कि हमने क्या करना है। भाई, हमने इस मुल्क को आगे लेके जाना है, ठीक है। रोला क्या है? रोला ये है कि देखिए, आपने पंगा लिया, अवाम का मैंडेट तस्लीम नहीं किया, मशरकी पाकिस्तान के अवाम का। मुल्क दो लख्त हो गया। मशरकी पाक दुनिया की तारीख के अंदर, इंसानी तारीख के अंदर पहली दफ़ा मेजोरिटी जो थी वो अलग हुई, उन्होंने अपना अलग वतन बनाया। और ये 7000 साल की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है। इंसानी तारीख के अंदर पहली दफ़ा हुआ। हमेशा माइनॉरिटीज़ अलग होती हैं, दुनिया की तारीख के अंदर मेजोरिटी अलग हुई इस मुल्क से, ठीक है। डाउन थे, भुट्टो ने जाके बंदे भी रिहा करवाए, आइन भी दिया, उसको लटका दिया, ठीक हो गया। कारगिल में पंगा लिया, फंस गए। जिस तरह मशरकी पाकिस्तान के अंदर पता नहीं था सप्लाई चेन क्या होती है जी, ठीक है, उस तरह कारगिल के अंदर भी कोई पता नहीं था सप्लाई चेन क्या होती है। यार, आर्मी का ऑपरेशन था, उसने एयरफोर्स तक को बताना गवारा नहीं किया। इंडिया ने चुन चुन के वहां पे जो हमारे बच्चे थे वो शहीद किए। यहां से एक गोली नहीं भिजवा सकते थे हमको। फिटे मुंह इस प्लानिंग का यार, ठीक है। और जब पता चला कि अब इसका दरवाजा खुलने लगा, मार्शल ला के मुल्क पे कब्जा कर ले, फिर 10 साल बैठे रहे, ठीक है। हाँ, सिंपल प्लान। फिर खुदा खुदा करके निकाला गया, तो फिर जनाब वो मेमो गेट इमरान खान लेके आ गए, मेमो गेट लेके आ गए, कुत्तिया कुत्तिया कर देती, चोर नवाज शरीफ है, करप्शन, ठीक है। अब जिनको वो कहते हैं पैन एक दफा गल तय हो जाए, वरना यह मुल्क पे चला लो, इमरान खान के जरिए चला लो ना। 4 साल देख लिया ना सारों ने, 4.25 साल देख लिया, चला लो और चला लो। अगर हमने चलाना है तो बात फिर तय होगी, ठीक है ना। ये कहा किस रहे है नवाज शरीफ ने? यार, बात तो ठीक करेगा, उसने कहा पहले बात तय कर ले, हम आके मईशत ठीक करें, कोई डॉलर की फरावानी हो, आप फिर बंदूक उठा के आ जाए हमें गालम देते हुए, हमारी बेटियों को आप गलीज कहें, ठीक है, पेशियां भुगते हैं, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, मरियम की वापसी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। तू कौन है मामा? गुस्सा नहीं, रिलैक्स। नहीं, तू होता कौन है? तनख्वाहदार है मेरा, बर्दाश्त नहीं कर। तू कौन कहता मैं मरियम की वापसी बर्दाश्त नहीं कर सकता? वो आवाम का वोट लेके आएगी, उसके बाप को इस मुल्क की आवाम वोट डालती है, ठीक है ना। तुमने 2 दफा ह्यूमिलिएट किया, उसको करने की कोशिश की। इतने तुम घटिया लोग हो यार, एक औरत से डरते हो यार, क्या मर्द हो तुम। 2002 के अंदर जब फोर्सेस लगी थी इंडिया की, हमें पता है सारा कुछ। बस किया करो ना, हमें दुखी किया करो। लाइन नहीं क्रॉस यार, मतलब लाइन नहीं क्रॉस कर रहे यार। हाउ डियर यू आर टू से कि हम मरियम को बर्दाश्त नहीं करेंगे। यार, कौन होते हो तुम हो कौन? जो आधा का बच गया ना, हमें ये चला लेने दो भाई, अल्लाह की मेहरबानी है आपकी। आपका प्रोजेक्ट इमरान खान मुंह के बल पड़ा हुआ, उठाओ उसका मलबा, उठाओ ना उसका मलबा। मलबा उठाने के लिए जरदारी आए, नवाज शरीफ आए, मौलाना फजलुर रहमान आए, गालियां खाने के लिए वो आए, तजर्बे आप करें। वो भाईजान वो कहता है भाई प्रोजेक्ट इमरान खान के बंदे अंदर जाएंगे तो हम इसको टेकअप करेंगे, इस मुल्क को, नहीं तो कर लो। पहली दफा पॉलिटिशियन ने आके कोई असूली स्टैंड लिया, उसने कहा हम छित्र खाने के लिए नहीं आते, ठीक है, आपने करना है कराओ, वरना अब्दुल कलाम आजाद ने कहा जी, प्रोजेक्ट इमरान खान के बंदे जी सारे
आर्टिकल 6 उस पे तो पेशावर वाला भी जाता है। चीखें निकली पड़ी हैं वहाँ पे, वो नहीं मान रहा भाई इमरान नवाज शरीफ जी का ना है। कहना प्रोजेक्ट इमरान खान वाले जो सारे मुलजमान हैं या मुजरमान हैं उनका एहतसाब तो होगा, वरना मुल्क पड़ा है। ये तो होगा। हाँ। और वरना ये आप चला लें। अरे चलाने की बात सुन ले, अब्दुल कलाम आजाद ने कहा था पहले इस मुल्क के 2 होंगे फिर 4 होंगे। 2 तो हो गए। 2 तो हो गए। 2 ਦੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਧਰ 2 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ हैं। उसने कहा था इसके 4 होंगे नहीं, क्योंकि यहाँ पे ठीक है ना, आप नहीं मानते उसको। भाईन मैं नहीं मानता ना उनको। भाईन अब्दुल कलाम आजाद को ये पता नहीं था कि चौक दालग्राम वाले चौधरी शरीफ का एक मुंडा आएगा जिसका नाम होगा नवाज। ठीक है, नवाज शरीफ शेर लगा है, मैनू तो शेर लगा। पहले पाने तय करो बॉस केड़ा, हु इज द बॉस। ठीक है, और जो बॉस होएगा उन्हें बॉस मनना पाएगा। अब आपकी तीसरी नस्ल आ गई, अब निकल भी तो आए ना रॉयल ब्रिटिश आर्मी के सिंड्रोम में से, निकल भी तो आए ना, अब बहुत हो गई। मेरा ख्याल है बहुत लॉजिकल बात है। लिहाजा वो अपने गुड ऑफिस इस्तेमाल करने के लिए तैयार नहीं है अनटिल और अनलेस ये हो जाए कि जनाब हम अदारा जाती तौर पे उन लोगों को पिनलाइज करेंगे और कारगिल से शुरू करेंगे। कारगिल के जो मुजरमान हैं भले वो रिटायर हो गए, उनको ट्रायल किया जाएगा और प्रोजेक्ट इमरान खान के जितने भी हैं, भले वो 3 लाख हैं 4 लाख हैं, उनका इज्तिमाई ट्रायल होगा। अब पार्टी जिसने मुझे बताया है वो बड़ी रिलायबल पार्टी है, तो इसलिए बात गलत नहीं हो सकती। नहीं, नवाज शरीफ रह सकता है लेकिन अपनी बात पे बड़ी खौफनाक, कायम रहेगा नवाज शरीफ अपनी बात पे। भाईन इन्ना सोच समझ के शेर ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਮਾਰ ਪਈ ਹੈ। शेर ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਵੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਕੱਲਿਆ ਬੈਠਿਆ ਕੁਝ ਸੋਚਦਾ ਹੀ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ ਹੈ ਨਾ ਆਪਸ ਦੀ ਗੱਲ। ठीक है ना, सही है। शेर ने कल्याण बैठ के कुछ सोचा ही होना है ना। फिर रोजाना उसकी ह्यूमिलिएशन करते थे, कभी उसको बेटी को उसके सामने गिरफ्तार कर लिया, कभी को मिलने गया उसको मिलने नहीं दिया। ठीक है ना, मतलब कि चले वो फिर जाती हो जाता है, लेकिन ये है कि बाहर बंदा गया जेल के, उसने पैगाम भिजवाया है कि मैं आपसे मिलना चाह रहा हूँ। उन्होंने अंदर से लिख के कहा कि इस बंदे को आने दें। ठीक वो है। चुन चुन के उस बंदे को अंदर नहीं जाने देते थे। ओके, ठीक है ना, चुन मतलब इरिटेट करना ना, ह्यूमिलिएट करना ना। 2 बातें जो हैं सामीन इकराम एज ए मुस्लिम मैं ये समझता हूँ, और वो बातें ये हैं कि जब आपके ऊपर कोई मुसीबत आती है तो बीइंग ए मुस्लिम एंड बिलीवर मैं ये समझता हूँ कि आपको रजू करना चाहिए बेसिक सोर्स ऑफ नॉलेज की तरफ। और हमारा ईमान है कि दुनिया के जितने नॉलेज हैं वो कुरान से फूटे हैं, तो कुरान की तरफ रजू करना चाहिए। ठीक है, बड़ी बात कह गया जी। आपके ऊपर कोई प्रॉब्लम हो, नाकामी हो, रिवर्ट बैक टू बेसिक्स, बैक टू बेसिक, अलफ बे से शुरू करें। और कुरान जो है वो अलफ बे है, वहाँ से आप शुरू करके दोबारा उठेंगे तो ना सिर्फ कि आपकी रिकवरी ज़्यादा आसान होगी बल्कि फ्लॉलेस होगी, क्योंकि बहुत सारी उसके अंदर जो हिकमत की बातें हैं वो आपको खोलेंगी। और उसके बाद नताइज जो है ना वो अल्लाह ताला पे छोड़ देने चाहिए। मैं आज गौर कर रहा था, ये दोनों काम किए हैं नवाज शरीफ ने। ठीक है ना, पिछले दिन हमने आपके अपने व्लॉग में शायद अर्ज़ किया था, इधर दादा पोता शो में अर्ज़ नहीं किया, कि जब वो जेल में थे तो वहाँ पे वो मतलब कि तफसीर ज़ेर मुतालिया होती थी। ठीक है, जिन लोगों ने कैमरे लगाए हुए थे ना, उनमें से एक मेरा स्टूडेंट निकल आया था, मिलने आया, तो मैंने उससे पूछा कि क्या मॉनिटरिंग करते रहते हो? कहते बाबा जो ना वो किताबा पढ़ता रहता है। मैं कहा अच्छा। मैं कहा कैसे पढ़ते? मैं कहा भाई तलावत करते होंगे नवाज शरीफ साहब, नाजरा तलावत करते हैं। ना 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 ना, जो तफसीर होती है उसके तर्जमे वाला कुरान जो होता है उसके आखिर में मौज़ूआत दिए होते हैं। ठीक है, तफसीर के आखिर में भी दिए होते हैं, बस दिए होते हैं। मतलब कि गीबत है, गीबत के मौजू के ऊपर कहाँ कहाँ कुरान के अंदर किस किस सफ़े पे, उस जिल्द में किस किस सफ़े पे आयात मौजूद है, तज़किरा मौजूद है, वो गीबत आपको मिल जाएगा। ठीक है, कहते जी वो पढ़ते रहते हैं, नोट्स लेते रहते हैं, नोट्स लेने के बाद फिर वो आखिर में बिल्कुल आखिरी सफ़ा खोल के देखते हैं, फिर वहाँ से फिर
اس طرح کی کوئی سرگرمی ہوتی ہے. میں سمجھ گیا کہ وہ بہت سارے موضوعات کے اوپر بیسکس سے اپنی اسٹرینتھ نالج ڈرائیو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگرچہ یہ کام نواز شریف صاحب کے بچپن میں ہو جانا چاہیے تھا, بچے کو اتنی تو انیشلی لرننگ ہو جاتی, لیکن لاڈلا پتر تھا اپنے باپ کا. کہنے لگا کہ بہت آگے آ کے نہیں یہ چیزیں ہو رہی. ہاں, لیکن چلیں اس عمر کے اس حصے میں اگر انہوں نے یہ کیا تو چلیں, اب اچھا کیا, خدا جب جسے ہدایت دے دے. ہاں, لیکن بہرحال انہوں نے کیا. ایویں ہی مینوں غصہ چڑھ گیا سی شروع دے وچ کہ یار وہ مجھے بہت میں ہرٹ ہوا ہوں کہ یار آپ کون ہوتے ہیں یار, آپ کسی کے شخص کے بارے میں بھی کہنے والے کہ ہمیں نواز شریف قبول نہیں ہے یا ہمیں مریم نواز شریف قبول نہیں ہے. آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ کا بھی ایک ووٹ ہے, اور وہ بھی آپ سے ایڈوانس میں لے لیا جاتا ہے, سائن کروا لیا جاتا ہے پوسٹل بیلٹ کے اوپر. آپ تو وہ بھی نہیں کر سکتے نا. ٹھیک ہے, 4 دفعہ ملک توڑ بیٹھے ہو, مشرقی پاکستان تو لے گیا انگور اڈا تک, تو ہوں تو ساڑی جان چھڑ دیو کوئی بس. وہ تو ٹھیک ہے سر, مارکیٹ سر, حضور مارکیٹ. بس جب یہ غیر یقینی کی صورتحال ہوگی تو مارکیٹ نیچے جائے گی. لیکن اس میں جو مثبت بات ہے, آپ کو چیزیں اچھے لیول پہ ملیں گی. دیکھیں آپ کی منتخب جمہوری حکومت جو ہے, جو نو کانفیڈنس کے مارکیٹ سستی ہوئی ہے, آگے آئی ہے. مارکیٹ سستی ہے, لیکن تاریخ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جب مارکیٹ سستی ہوتی ہے ہماری جیب میں پیسے کوئی نہیں ہوتے, لگا بیٹھے ہو. یہ جو آپ نارمل ڈیز میں ہم سے پوچھا کرتے ہیں نا, ہم نے مارکیٹ میں انویسٹ کرنا ہے, اور اتنی جلدی ہوتی ہے, اے دن ہوتے ہیں مارکیٹ میں انویسٹ کرنے کے. ٹھیک ہے, اس سے آپ 2 کام کر رہے ہوتے ہیں. ایک تو آپ ملک و قوم کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں. جس طرح بیرون ملک پاکستانی پیسے تو اپنے رشتہ داروں کو بھیجتے ہیں بینکنگ چینل سے, لیکن دراصل وہ ملک کی بھی خدمت ہو رہی ہوتی ہے. زر مبادلہ آ رہا ہوتا ہے, زر مبادلہ آتا ہے اور ملک اس کو استعمال کرتا ہے. سیم بعین ہی آپ جب بائنگ کریں گے تو ان اے وے آپ ملک کی بھی خدمت کر رہے ہوں گے, اکانومی کو ریسکیو کرنے میں, اور ملک کی خدمت کرنے کے لیے بہت تردد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور اس کا آپ کو فائدہ ہوگا. فائدہ ہے اس کا آپ کو نیٹ فائدہ ہے. مطلب اگلے یہ فیصلہ تو ہونا ہے نا جی, ہمارے پاس تو مہینے 1.25 مہینے کا ریزرو ہے نا, جس میں سے 8-10 دن گزر بھی گئے ہیں. جی ٹھیک ہے نا, 1.54 تو فیصلہ تو کرنا ہے اگلے 72 گھنٹوں میں, نہیں تو میرا 172 گھنٹوں میں ہم نے فیصلہ تو کرنا ہے نا. اور آگے جون کلوزنگ آ رہی ہے, جیسے ہی فیصلہ ہونا ہے, جون کلوزنگ آ رہی, مارکیٹ نے ایسے ریورس مارنا, بلکہ وی بنانا ہے, یو نہیں میں کہہ رہا, وی ٹرن مارنا مارکیٹ. اس لیے جو بھی مال سستا ملتا ہے وہ اٹھا لے, لیکن خدا کا نام مجھے بائیکو, ورلڈ ٹیل, سنرجی, غنی گیسز, اللہ کا نام جی, ایف جے کٹیا اور ذلیل شیرا جنا پاس یونٹی تو بول رہے, ہاں یونٹی. ٹھیک ہے, جو بروکر کہے وہ انے واہ, بروکر نے تو اپنا کمیشن کرنا ہوتا ہے نا یار, ان میں نہ پھنس جائیے گا, کچرا نہ خریدیں. مارکیٹ کا شیئر اٹھائیں چلتا ہوا, ہر 3 مہینے کے بعد کچھ نہ کچھ دینے والا شیئر اٹھائیں, اور وہ سستے ہوئے ہوئے یار اپنے والا. جی 65 روپے پہ. اچھا ٹھیک ہے, اب دیکھیں اس کو پائل اپ کرنا چاہیے ہمیں. پیسے کوئی نہیں, پیسے ہی کوئی نہیں, ٹینشن کوئی نہیں. اور اگلی خبر سنیں, پیسے ہی کوئی نہیں. اگلی خبر تو 300 بلین کے لیے سر جوڑ لیا حکومت نے ان کمپنیوں کو دینے کے لیے. 300 ارب ریلیز ہونا ہے. 300 ارب ان کو ریلیز ہوگا, بیچ میں سے میرے پیسے بھی ہیں نا. ہاں ٹھیک ہے نا, تو اس میں سے دیکھیے گا مطلب کہ 100% لوگوں کو یہ دیں گے. ٹھیک ہے, ڈیویڈنڈ ملے گا. تو پہلے تھوڑے ہوتے ہی پورے ہو جانے, 20-30-40% تو آپ کا وہیں پہ پورا ہو جانا ہے. جی, اور یہ جون تک دینا ہے سرکار نے. جی, یہ 300 ارب روپیہ اگلے 1 مہینے میں دے دینا ہے, وہ مفت پریپوزیشن ہے. ٹھیک ہے, تو ایک طرف آپ یہ مفت کی چیز اٹھا رہے ہیں. دیکھیے ایک بات طے ہے, پاکستان از ہیئر ٹو اسٹے, کم وٹ میں. ٹھیک ہے نا, تو اس کے حوالے سے ہماری الگ ایک ہے, ہم اس کے اوپر وقتاً فوقتاً بات کرتے رہتے ہیں. پاکستان کا ٹوٹنا اس خطے کے لیے سوٹیبل نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا نا. میں اس کے اوپر بہت عرض کر چکا ہوں, اگر مشرقی پنجاب اور مغربی پنجاب دونوں ایک ہوتے ہیں تو انڈین گورنمنٹ کے لیے ہینڈل کرنا مشکل ہو جائے گا اس کو. ٹھیک ہے, سیم از دا کیس ان ممبئی اینڈ سندھ. اور ایران تو پہلے ہی بڑا دکھی ہے کہ سیستان یعنی کہ ایرانی بلوچستان جو ہے اس کے اندر جتنی بھی اپرائزنگ کی موومنٹ ہے اس کی ساری سپورٹ جو ہے وہ پاکستانی بلوچستان میں بیٹھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, غم ہے. ہاں,
اور کے پی کے اندر ڈیموگرافی چینج ہو جاتی ہے. اگر کے پی کے کا پختون جو ہے وہ سارے کا سارا افغانستان میں شمار ہو جائے تو اور ان کی تو ڈیموگرافی چینج ہو جاتی ہے بھائی. وہ تاجک ہزارے پٹ پٹ کے مر جائیں گے. اب تو 46% ہے نا پختون افغانستان کا, تو اگر کے پی کا پختون لائیں تو وہ کام کو 70-75% پہ پہنچ جائے گا. تو باقیوں کو تو یہ کراش کر کے رکھ دیں گے. تو اس ملک کا ایک یونٹ کی صورت میں ایگزسٹ کرنا اس کے تمام ہمسایوں کے بہترین مفاد میں ہے. بحر عرب کے لیے بھی, ہاں اس کے لیے بھی, اس کے لیے بھی. ٹھیک ہے. تو اس لیے میں عرض کر رہا ہوں یہ جو لوگ اس ملک کی جغرافیکل انٹیگریٹی کے اوپر کوشچن اٹھا رہے ہیں وہ اپنی زبانیں اپنے منہ میں واپس ڈال لیں. اس خطے کے اندر اس ملک کا ایک یونٹ کے طور پہ سٹے کرنا اس کے تمام ہمسایوں کے بہترین مفاد. تو وہ تو کہتا ہے ٹمم مار دو. نمبر 1 وہ تو یہودی ایجنڈے کی بات کرتا ہے. نمبر 1. نمبر 2, جن کو چیپ لیبر یہاں پہ ارد گرد پنگے بازی کے لیے مل جاتی ہے, دنیا کی چیپ ترین جان جو ہے وہ یہاں پہ ملتی ہے. بھائی اگر وہ بلیک واٹر کے لیے امریکہ سے بندہ ہائر کریں تو جتنا اس پہ خرچہ آتا ہے اتنے میں وہ 10 بندے یہاں سے ہائر کر لیتے فل عیاشی کے ساتھ افغانستان میں پنگا بازی کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. تو انہیں بھی یہ اس حالت میں چاہیے ہوگا, ایک یونٹ کے حالت میں. تو اس لیے یہ تو آؤٹ آف کویسچن ہو گیا. اب اس ملک نے سسٹین کرنا ہے. دنیا کے اندر جو ہے, اگر میں آپ کو یاد دلاؤں, ہم 6 اور 8 ارب ڈالر پہ پھنسے ہوئے ہیں. یہ 2-2.5 سال پہلے کی بات ہے. ہم نے دادا پوتا شو کے اندر بڑا اس کو ڈسکس کیا تھا. یہ شاید 3 سال پہلے کی بات ہے. یونان نے کہا تھا میں ڈیفالٹ کرنے لگا ہوں. جی, پوری یورپین یونین کے نمائندے جا کے اس کے گوڈے لگ کے بیٹھ گئے تھے کہ بھائی ڈیفالٹ نہ کرے, تیری مہربانی. ہاں یورو نے نیچے چلا. یار ہمارے تو لائبلٹی ہیں ہی کچھ نہیں, ہمارے قرضے تو ہیں ہی کچھ نہیں. اس کی جی ڈی پی کا قرضے جو تھے وہ دگنے سے زیادہ ہو گئے تھے یونان کی, اگر آپ کو یاد ہو. تو ہمارے بھی تو 100% سے اوپر چلے گئے, دگنا چلے نہیں ہوئے. ہمارے تو ابھی 100-125% پہ, تو ملائیشیا کے 125% پہ یار. ایسی کڑی گال. ملائیشیا 2000 ارب دیتا ہے سال کا. ملائیشیا 2000 نہیں دیتا. پوچھ لو, آپ کے تو لائبلٹی کوئی نہیں ہے. لیکن اب میرا مطلب یہ ہے یار, ہم سرکار کہتی ہے ہم 23 کروڑ کا ملک ہیں, ان آفیشلی ہماری آبادی 27-28 کروڑ ہو چکی ہے. ان 27-28 کروڑ میں سے اگر 10% بھی, ٹھیک ہے, مطلب 3.25 کروڑ 4 کروڑ لوگ بھی منہ چک لیتے ہیں کسی بھی سائیڈ کا, یہ جا کے وہاں پہ سارے ڈائنامکس تباہ و برباد کر دیں گے. اور بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جن کو آپ روک نہیں سکتے. ظاہر ہے, مطلب خدا نخواستہ اگر یہاں حالات خراب ہوتے ہیں تو 25 سے 30 لاکھ پختون نے بڑے آرام سے قدموں پہ سامان لا دینا ہے افغانستان ٹور جانا. تو جو افغانستان کے اندر بیلنس کریٹ ہوا وہ مینٹین رہ سکے گا؟ نہیں رہ سکے. وہاں کی آبادی کا, وہاں کی معیشت کا, افغانستان کا بھی کولیپس کا ہو سکتا ہے. یہ بلوچستان والے ایران ٹور جاتے ہیں, وہاں کا ان پہ پہلے ہی پابندیاں لگی ہوئی, ٹھیک ہے نا. وہ سندھ والے اٹھ کے پلی طرف پوکھران ٹور جاتے ہیں. نہیں ہو سکتا یار, پاسبل نہیں ہے. جی, شائننگ انڈیا کے لیے بھی ممکن نہیں ہے. تو اس لیے اس بات کو چھوڑ دیں. دس کنٹری از ہیئر ٹو اسٹے. میں بڑی سیکولر قسم کا انالیسس کیا ہے میں نے, حب الوطنی ساری نکال کے باہر رکھی ہے. دس کنٹری از ہیئر ٹو اسٹے, اور اگر اس نے اسٹے کرنا ہے تو اس نے سسٹین کرنا ہے اکنامیکلی. ان لوگوں کو بیسک فنڈامنٹل چیزیں چاہیے. انہیں پہننے کے لیے جوتا چاہیے, کپڑے چاہیے, کھانے کے لیے روٹی چاہیے. اور یہ 28 کروڑ لوگوں کی اتنی بڑی اکانومی ہے صرف ان 2-3 چیزوں کی. ان کے بچوں نے اسکول جانا ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے بیمار ہونا ہے تو علاج کروانا ہے, خوراک چاہیے, دوائیاں چاہیے. یہ اتنی بڑی معیشت ہے کہ اگر اس کو ہی, ڈومیسٹک کامرس کو ہی یہ ملک مینٹین کر لے گا تو دنیا کے اندر اپنا کردار ادا کر سکے گا, ان لوگوں کو انگیج کر سکے گا. تو بہرحال اس لیے فیصلہ ہونا ہے پہلے بھیا. جی, ہو از دا باس. ٹھیک ہے. تو میاں صاحب ذرا تھوڑا جہا ہاتھ ہلکا کرو, مارکیٹ گری جا رہی ہے. مارکیٹ میاں صاحب سے یہ کہنے گے نا, میں تو موقع دے رہا سستی بائک کا. یار مجھے لگتا ہے یہ ڈار صاحب نے نا پچھوں نا میاں صاحب نو پھڑیا ہوا کہ نہیں ٹھہر جو ذرا مارکیٹ اور ڈگ لو.
سپورٹ پہ آ گئی ہے، بس وجہ نہیں آتی، سپورٹ پہ کھڑی ہے، وجہ سمجھ نہیں آتی. ٹھیک ہے، وہ کہندے نے وہ جڑے دفتر پنڈی مال روڈ والے دفتر 'ਚ بیٹھ کے سارا دن اسٹاک مارکیٹ کھیڈتے نے، وہ بھی تو ذرا دھیان کرن. ان کا یہ خیال. دادا جی سپورٹ پہ کھڑی ہے، اگر سپورٹ بریک ہو گئی پھر کیا کریں گے؟ تو کوئی گل نہیں، ہو سستے ہو جانا. ٹائم ختم ہو گیا. بہترین وقت ہے جی خریدنے کا. پاکستان کی خدمت بھی ہوگی، آپ کو بھی بیش بہا تھبنٹو قسم کے پروفٹ ملیں گے، بیش بہا پروفٹ ملیں گے. تو مارکیٹ میں ڈالیے، ہمارے پاس ہوتے تو میں ضرور ڈالتا، لیکن جتنا بھی ہے میں بالکل بائی کروں گا، کیونکہ میں وہ آپ کو کام کبھی نہیں کہتا جو میں خود نہ کروں. تو اس کے میرے پیش نظر جو بھی میرے پاس تھوڑا بہت ہوگا وہ میں ضرور جھونکنے کی کوشش. پبلکلی نہیں آگے بتانا نا، اس نہیں، میں پبلکلی نہیں بتاؤں گا، اور یہ بھی نہیں بتاؤں گا کہ کس شیئر میں کرنے لگا ہوں. ٹھیک ہے، آپ جو ہیں مین شیئر خریدنے ہیں. آپ نے مین شیئر کیا ہے؟ انرجی سیکٹر کے شیئر جو ہماری قوم کا زیور ہیں وہ خریدنے ہیں، وہ غیر نہ خرید جائیں کہیں. او جی ڈی سی ایل ہے، پی پی ایل ہے، پی او ایل ہے، ٹھیک ہے، ہبکو ہے، اس طرح کے شیئر خریدنے. انرجی سیکٹر کے ریلیٹڈ شیئر آپ نے خریدنے. پی ایس او ہے یار، پی ایس او نہیں بھائی کو دس. دادا جی پی ایس او کا معاملہ پتا کیا ہے؟ میں یہ چاہ رہا تھا کہ اس میں ایک چھوٹی والی لیگ نا اور رہتی ہے، وہ لگ جائے نا، پھر اس پہ ایک تو بات ہوگی، دوسرا یہ کہ جون کلوزنگ پہ اس کا ڈیویڈنڈ بھی آنا ہے، اس میں سب سے بڑی دھمال پڑے گی اگر اس نے ڈیویڈنڈ دے دیا تو. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. تو پھر ہم آپ کو، لیکن اگر سستا ہوا ہو تو ضرور دیجیے اس کو. یہ ہمارے سلور فیملی سلور ہے، ٹھیک ہے، یہ غیروں کے ہاتھ میں نہیں جانے چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین دادا جی، بہت شکریہ. ناظرین اکرام، پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.